बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भारत और कनाडा के दरमियान बड़ी बुरी तरह ठन गई थी और अभी ये मसला पूरी तरह सुलझा भी नहीं था कि अब कतर और भारत के दरमियान भी कशीदगी की एक फ़ज़ा बन गई। 9/11 के बाद भारत ने जिस तरह मज़लूमियत, मासूमियत और दहशतगर्दी का शिकार मुल्क का लिबादा ओढ़कर मगरबी दुनिया को फ़रेब दिया था, सरकती जाए है रुख से नकाब आहिस्ता आहिस्ता के मिसदाक, वक्त और हालात इस नकाब को उतार रहे हैं। क्योंकि अच्छा और मासूम होना एक और बात है, जबकि अच्छा और मासूम बनने की अदाकारी करना और गैर मुअय्यना मुद्दत तक ऐसी अदाकारी करते रहना मुमकिन नहीं होता। भारत चूँकि मासूमियत और मज़लूमियत की अदाकारी करता रहा, आखिरकार ये अदाकारी हमेशा के लिए जारी न रखी जा सकी। अब भारत की तोसी पसंदाना पॉलिसी और उसके जो अज़ाइम हैं हवसे मुल्क गिरी के, वो पूरी तरह दुनिया पर आया हो रहे हैं। भारत गुज़श्ता 2-3 दहाइयों में भी ऐसा ही था, मगर भारत ने पाकिस्तान का इमेज बिगाड़ कर दुनिया के सामने जो इमेज पेश किया था वो इस कदर खौफनाक और ख़तरनाक था कि उस इमेज के बाद भारत का जो कजादाई है, जो गलती है, जो इमेज है, वो उन्हें बहुत अच्छा भला और मासूम लगता था। यानी भारत ने अपनी मार्केटिंग इस अंदाज से की थी कि उसके सारे ऐब छुप कर रह गए थे, और पाकिस्तान की मार्केटिंग इस अंदाज से की थी कि पाकिस्तान एक खौफनाक सरापे का हामिल मुल्क बनकर रह गया था। और अब ये लग रहा है कि भारत का जो एक मसनूई एक इमेज था वो रफ्ता रफ्ता दुनिया के सामने आ रहा है, क्योंकि जो जो भारत एतमाद के साथ अपने मुतय्यन करदा रास्ते की तरफ आगे बढ़ रहा है, तो वो इमेज, वो नकाब उतरता जा रहा है और भारत असल चेहरे के साथ दुनिया के सामने आ रहा है। और ये जो भारत मासूम दिखाई दे रहा था, ये पाकिस्तान की मुखालफत में दुनिया भारत को की बातों का यकीन करती थी और उसके अपने बनाए हुए एक खाके पर वो एतमाद करती थी। और इस खेल में भारत की हर काज अदाई को भी मगरिब में हुस्न का एक अंदाज़ समझकर नज़रें चुराई जाती थीं। इस बेजा लाडोर नाजबरदारी ने भारत का एतमाद बढ़ा दिया था। अब भारत के इक़दामात चूँकि सारी हदें अबूर करके कनाडा और बरतानिया तक दराज हो चुके हैं और सिख रहनुमाओं की टारगेट किलिंग ने इन ममालिक के इक़्तिदार आला के आगे मोटे सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं, तो अब भारत का जो असल चेहरा और किरदार है और उसकी मनसूबाबंदी और अज़ाइम जो है वो असल सियाक़ो सबाक के साथ दुनिया के सामने आ रहे हैं। चंद बरस कबल तक भारत का जो पाकिस्तान है वो भारत का तन्हा शिकार था और उसकी चीरदस्तियों का तन्हा हदफ मालूम होता था। मगर अब इस दुख में दूसरे कई ममालिक शामिल हो गए हैं, जिनमें एशिया के अलावा मगरबी ममालिक भी शामिल हैं। और अब मगरबी जो मीडिया है उसमें भारत के इक़दामात और पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ रिपोर्ट शाया होना शुरू हो गई हैं। मगरब की तरह अरब दुनिया में भी जो अरब दुनिया थी वो भारत के सहर में मुब्तला थी। उनके ख़याल में भारत वाक़अतन एक सेकुलर और आज़ाद माहौल और जहन का मुल्क था, जिसके कोई भी मनफी अज़ाइम न इलाके में थे और न आलमी सतह पर थे। भारत अरबों के सामने अपना एक इमेज सिर्फ़ तिजारती मकासद के लिए अच्छा और साफ़ बनाए हुए था, मगर ये फसूं भी रफ्ता रफ्ता टूटता जा रहा है, क्योंकि भारत के अज़ाइम सिर्फ़ पाकिस्तान तक महदूद नहीं, बल्कि इसकी तोसी पसंदी की जड़ें हिंदुओं के मजहबी तसव्वुरात और अकायद में हैं और मुसलमानों के जो मुक़द्दस मकामात हैं और अरब दुनिया इन फरसुदा तसव्वुरात का हिस्सा है। यानी इसमें रंग तभी बढ़ता है जब मुसलमान दुनिया को इसमें शामिल किया जाता है, जो खाके भारत के मजहबी एतकादात के तहत बनाए गए हैं। कनाडा भारत कशीदगी ने मगरब की आंखें खोल दी हैं, तो कतर में भारतीय जासूसों के वाक़े ने अरब दुनिया के लिए ख़तरे की घंटी बजा दी है।
واقعہ کچھ یوں ہے کہ قطر کی عدالت نے بھارتی بحریہ کے 8 سابق افسروں کو سزائے موت سنا دی ہے۔ ان اہلکاروں کے خلاف اسرائیل کے لیے آبدوز پروگرام کی جاسوسی کرنے کا الزام ثابت ہو گیا ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کی طرف سے قطری عدالت کے اس فیصلے پر گہرے صدمے کا اظہار کیا گیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق بھارتی وزارت خارجہ کے بیان میں کہا گیا ہے کہ قطر کی عدالت نے یہ فیصلہ سنا تو دیا ہے اور اس مقدمے میں سیکیورٹی جو فرم ہے اس کے انڈین ملازمین بھی شامل ہیں۔ اور خلیج ٹائمز کے مطابق سزائے موت پانے والے جو کیپٹن نوتیج سنگھ اور جو باقی ان کے نام شامل ہیں وہ سارے کیپٹن رینک کے لوگ ہیں، اور انہیں قطر کی انٹیلیجنس ایجنسی نے 30 اگست 2022 کو دوحہ سے گرفتار کیا تھا، اور قطری حکام نے بھارتی نیول افسروں کی ضمانت کی درخواستیں متعدد بار مسترد کیں۔ قطری حکام کا دعویٰ ہے کہ ان کے پاس بھارتی افسروں کے خلاف الیکٹرانک شواہد بھی ہیں۔ سابق بھارتی نیول افسر قطر میں الظاہرہ گلوبل ٹیکنالوجی اینڈ کنسلٹنسی سروس میں ملازمت کر رہے تھے، جو کہ ایک نجی کمپنی ہے اور قطر کی دفاعی اور سیکیورٹی ایجنسی کو تربیت اور دیگر سروسز فراہم کرتی ہے۔ الجزیرہ کے مطابق کمپنی کو مئی 2023 میں بند کر دیا گیا۔ کمپنی کے عملے میں شامل 75 بھارتی شہریوں میں بیشتر سابق نیول اہلکار تھے۔ بھارت کو سابق نیول افسروں تک کونسلر رسائی دی گئی۔ بھارتی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ہم سزائے موت کے فیصلے سے شدید صدمے میں ہیں اور تفصیلی فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں۔ ہم خاندان کے ارکان اور قانونی ٹیم کے ساتھ رابطے میں ہیں اور تمام قانونی آپشنز تلاش کر رہے ہیں۔ ہم اس کیس کو بہت اہمیت دیتے ہیں اور اس کا بغور جائزہ لے رہے ہیں۔ ہم اس فیصلے کو قطری حکام کے ساتھ اٹھائیں گے اور بھارتی دفاعی اور خفیہ اداروں کے عالمی سطح پر اس کردار کی یہ پہلی داستان نہیں جو منظر عام پر آئی ہو۔ قبل ازیں بھی اس طرح کی کئی داستانیں عالمی برادری کو سننے میں ملتی رہیں۔ بھارتی بحریہ کے ایک حاضر سروس افسر کلبھوشن یادیو کی پاکستان میں جاسوسی اور تخریبی کارروائیوں میں ملوث ہونے پر رنگے ہاتھوں گرفتاری کوئی بہت زیادہ پرانا واقعہ نہیں۔ یہ آج بھی پاکستان میں اپنے انجام کا منتظر ہے اور عالمی عدالتی کارروائیوں کے باعث تاحال اس کی سزائے موت میں رکاوٹ بنی ہوئی ہے۔ اور اس طرح بھی ابھی چند روز قبل کینیڈا میں بھارتی خفیہ ایجنسیوں کی طرف سے خالصتان تحریک کے 2 سرکردہ سکھ عالمی رہنماؤں کا قتل بھی دونوں ملکوں کے درمیان شدید کشیدگی کا باعث بنا ہوا ہے، جس کی وجہ سے سفارتکاروں کو نکالنے تک نوبت پہنچ گئی ہے، اور بھارت نے کینیڈا کے لیے ویزوں پر بھی پابندی عائد کر دی ہے۔ بھارتی وزیر خارجہ ایس جے شنکر کا کہنا ہے کہ دہلی کے سفارت خانے میں جو کینیڈین سفارتکار ہیں ان کو نکالنے کی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ بھارت کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہے تھے، مگر انہوں نے اس مداخلت کی تفصیل بیان نہیں کی۔ ایس جے شنکر نے اس بات کی تردید کی ہے کہ بھارت نے کینیڈین سفارتکاروں کو ملک سے نکال کر ویانا کنونشن کی خلاف ورزی کی ہے۔ بھارت نے کشمیریوں کے لہو کو مقتل کے اندر ہی چھپانے اور دبانے کا راستہ اپنایا تھا، اور کسی مخصوص نام و نسب اور مذہب کے پیروکاروں کا لہو ہونے کی وجہ سے یہ عالمی ترازو کے پلڑے میں تل نہ سکا، مگر یہ لہو اب مختلف انداز میں بولنے لگا ہے۔ بھارت نے کشمیریوں پر مظالم کی جو بگڑی ہوئی عادت ہے اس سے مجبور ہو کر جب دوسرے علاقوں اور لوگوں کی طرف ہاتھ بڑھایا تو اسے اب ایک ہر مقام پر مذمت، مزاحمت اور مخالفت کا جو سامنا کرنا پڑ رہا ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ کہیں تو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مگر بھارت اپنی ان حرکتوں پر شرمندہ ہونے کی بجائے، اپنا طرز عمل درست کرنے کے بجائے ڈٹائی کا مظاہرہ کر رہا ہے، اور عالمی طاقتیں اور بین الاقوامی ادارے بھارت کے خلاف سخت اقدامات کی بجائے اس کی کھلی سرپرستی کر رہے ہیں۔